دنیا میں پاک پروردگار عالم انسان کے دل میں اترتا ہے جیسا کہ قرآن پاک میں بھی ارشاد بار بار ہوتا ہے ورنہ ہم اپنا پڑھ گئے یہ نہیں ہے من حال دین ولی کہ میں اس سے شہر ہے دادا قریب ہوں کہ ایک مقام پر ارشاد بار بار ہو رہا ہے وفی الارضی کی افلا تبصرون اور میں تمہارے نظروں میں ہوں. اسی طرح سے ایک حدیث پاک ہے جسے بابا عبد الدین گنج شیر رحمت اللہ علیہ اپنے رسالہ گنج اشعار میں فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حدیث قدسی ہے فتوسل صفا نمبر 203 کہ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا لا یعلمونی عربی ولا سمائی لا یعلمونی عربی ولا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے نہ میں زمین میں چلاتا ہوں اور نہ میں آسمان میں چلاتا ہوں لیکن قلبِ مومن میں اسی طرح سے ایک حدیث پاک اور سماعت میں ہے جو کہ شرح ابیات کے باہو صفحہ نمبر 116 میں موجود ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ علیہ السلام اللہ جب تک تم اگنی کے راز کو نہیں جانو گے تب تک تم کامیاب و کامران نہیں ہو سکتے.
اسی طرح سے ایک مقام